आगे में भी खेली जानी बाकी है। आज के इस टूर्नामेंट की फाइनल तकरीब इसका आगा आगा وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم اس تقریب کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے ایک دفعہ پھر میں اپنے آج کے مہمانان گرامی کا تعارف کرا دوں جناب اپنے کونسل چڑھے ہوا جناب ندیم آشد ایم ڈی الائٹ پبلک سکول نیز پولیس چوکی حسن پٹھان راجہ محمد شبیر سوشل ورکر سرسال راجہ محمد امین صاحب سائیں ادریس رام سنگلا تو سب سے پہلے پرائز ڈسٹریبیوشن تقریب میں سب سے پہلے میں جن انعامات کا ذکر کروں گا وہ انفرادی کارکردگی کی بنیاد پر جو انعام دیے جاتے ہیں ویسے تو کسی بھی ٹیم کی کامیابی مجموعی محنت کا نتیجہ ہوتی ہے لیکن کچھ کھلاڑی ایسے ہیں جو اپنی ذاتی کارکردگی کی وجہ سے شائقین کرکٹ کو یا کسی بھی کھیل میں شائقین کو بہت زیادہ محظوظ کرتے ہیں تو سب سے پہلا انعام میرے پاس بیسٹ بولر کا انعام آیا ہے جس نے اس پورے ٹورنامنٹ میں سب سے بہترین بولنگ کا مظاہرہ کیا راجہ عمران عثمان سرسال بیسٹ بولر ہے بیٹسمین آف دی ٹورنامنٹ سارے لوگوں نے یہ انعامات کچھ ذاتی پسند اور ناپسند پر نہیں دیے جا رہے سارے لوگوں نے ان کارکردگی کو دیکھا اور ان پر دل کھول کر داد دینی چاہیے بیسٹ بیٹسمین آف دی ٹورنامنٹ راجہ صفدر فرام سرسال اس کے بعد پلیئر آف دی ٹورنامنٹ جس نے تینوں شعبوں میں بیٹنگ بولنگ فیلڈنگ بہت شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا اور شائقین کرکٹ کو بہت محظوظ کیا جناب ملک شہزاد فرام سرسال اور اس کے بعد ٹیم کے ٹورنامنٹ رنر اپ ٹیم کے کپتان سبور ٹیم کے کپتان سے میں گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پہ آئے گا اپنا انعام سے ندیم آشد عوان صاحب ایم ڈی الائٹ پبلک سکول ندیم آشد عوان ٹرافی اور تین ہزار روپیہ اینڈ ہیئر کمز دی بگ ون سرسال ون بس ٹورنامنٹ راجہ ٹورنامنٹ میموریل ٹورنامنٹ سرسال ون دس ٹورنامنٹ اینڈ بیٹ سپورٹ ٹیم ان فائنل بائے فور وکٹس اینڈ آئی وڈ آسک یو راجہ یاسر پلیز کم ہیئر
चल पर करो